भारत हर तरफ से घेरा जा चुका है। डंका पूरी दुनिया में बज रहा है। जो 7 रियासतें बांग्लादेश के अंदर शामिल करवा दी, पाकिस्तान और भारत का मुश्तरका हमसाया अब बाकायदा तौर पर भारत के खिलाफ हो गया है और भारत के अंदर एक नई बेचैनी शुरू हो चुकी है। भारत अपने आप को सुपर पावर बनता हुआ देख रहा था। भारत जो है ताजिकिस्तान के अंदर बैठ के अफगानिस्तान को कंट्रोल करता था। इस वक्त ताजिकिस्तान के अंदर कोई भी फौजी भारतीय एहलकार मौजूद नहीं है। शाइनिंग इंडिया नहीं, वीपिंग इंडिया, क्राइंग इंडिया जो है अब होने जा रहा है। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं तैयब सैफ। भारत हर तरफ से घेरा जा चुका है और पाकिस्तान की जो अस्करी डिप्लोमेसी है उसका डंका पूरी दुनिया में बज रहा है। एक तरफ से हमने भारत को बांग्लादेश की साथ मिलकर काबू किया और उसकी जो 7 रियासतें हैं वो बांग्लादेश के अंदर शामिल करवा दी और अब पाकिस्तान और भारत का मुश्तरका हमसाया अब बाकायदा तौर पर भारत के ख़िलाफ़ हो गया है और भारत की वहाँ पर एक एयर बेस थी उसको खाली करने का हुक्म दे दिया गया है और उस मुल्क ने वाज़े अल्फाज में कहा कि अब कोई भारतीय हमारे पास मत रहे, यहाँ से निकल कर चला जाए। 25 साल से ज़ायद ये उनके लंबे ताल्लुकात थे जो कि बराह रास्त ख़त्म कर दिए गए हैं, बाकायदा तौर पे ख़त्म कर दिए गए हैं और अब भारत जो है बेचारा अपनी पीठ खुजाता हुआ अपने मुल्क में जाके बैठ गया है और पे दर पे भारत को अस्करी महाज के ऊपर ये नाकामी का सामना करना पड़ रहा है। और वो मुल्क है ताजिकिस्तान, जिसने पाकिस्तान के साथ और चाइना के साथ दोस्ती में आकर भारत को एक आईना दिखाया है और उस आईने के अंदर उसने कहा है कि आपने जो अपनी एयर बेस यहाँ पर कितने तवील अरसे से कायम की हुई थी और आप यहाँ से अफ़गानिस्तान को कंट्रोल कर रहे थे और पाकिस्तान के जो शुमाली इलाके हैं और ख़ास तौर पर पेशावर तक के जो इलाके हैं आप उनके ऊपर एक अपना दबाव बरकरार रखे हुए थे कि हम यहाँ से आपके ऊपर अटैक कर सकते हैं। और चाइना के वो तमाम इलाके जो कि ताजिकिस्तान के बॉर्डर के साथ मुंसलिक थे आप उनको भी एक हिसाब से स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से इन्फ्लुएंस किए हुए थे। अब वो आपका ख़त्म हो गया है और अब भारत के अंदर एक नई बेचैनी शुरू हो चुकी है और उस बेचैनी के असरात नज़र आना शुरू हो चुके हैं मोदी की हुकूमत के ऊपर और मोदी ये इलेक्शन हारने जा रहा है। और साथ ही साथ जो पाकिस्तान को सबसे बड़ा फ़ायदा इसके अंदर हुआ है कि भारत जो है ताजिकिस्तान के अंदर बैठ के अफ़गानिस्तान को कंट्रोल करता था और पाकिस्तान के अंदर बदअमनी में अपना किरदार अदा करता था। तो अब वो भारत जो है ताजिकिस्तान से बाहर निकल गया है और अफ़गानिस्तान के अंदर जो एक शोरश बरपा थी और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक माहौल क्रिएट किया जा रहा था, उस माहौल के अंदर काफ़ी हद तक कमी आ जाएगी और अफ़गानिस्तान भी अपनी औकात के ऊपर आ जाएगा। अगर नहीं आएगा तो पाकिस्तान बहुत ही प्यारे तरीके से अफ़गानियों को समझाना जानता है और अब हम भारत को भी समझाना शुरू हो चुके हैं। तो अगर हम इस एयर बेस की बात करते हैं जिसे एनी एयर बेस कहा जाता है जो कि ताजिकिस्तान के इंतहाई जनूब के अंदर जो है शमाल जनूब के अंदर ये वाक़या है और वहाँ पर इस एयर बेस को 25 साल हो चुके थे वहाँ पर कायम थी। तो आखिर ये भारत को मिली कैसे और भारत के उसके अंदर क्या इरादे थे, क्या स्टैंस था, उसको काबू में क्यों किया हुआ था। तो अगर हम देखते हैं तो 2002 के अंदर बाकायदा तौर पे एक मुआहदा हुआ था। उस मुआहदे के तहत ये जो एक एयर ड्रोम था जो कि रशियन दौर में बनाया गया था और रशिया ने अपनी हर स्टेट के अंदर ये अपनी एयर बेसिस बनाई थी और वहाँ पर मुख्तलिफ अपने एयरक्राफ्ट जो है उनको तैनात किया था, अपने ऑफिसर तैनात किए थे कि अगर किसी भी जगह से फौरी तौर पर उनको फ़ौजी मूवमेंट की ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ से फौरी तौर पर मूव हो जाएंगे और उनको हेड क्वार्टर से जो रिज़र्व दस्ते हैं वो नहीं भिजवाने पड़ेंगे। तो जब रशिया यहाँ से गया तो उसके बाद बाकायदा तौर पे भारत को ये जो बेस है ये ताजिकिस्तान ने ऑफ़र कर दी और भारत ने वहाँ पर जाके तकरीबन 9 अरब रुपए की सरमायाकारी की और वहाँ पर जो रनवे था उसको एक्सटेंड किया, जहाज़ों को खड़े करने के जो हैंगर्स थे उसको बढ़ाया, वहाँ पर ऑयल डिपो बनाया और साथ एयर ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए अपना जो सिस्टम है वो नस्ब किया ताकि अगर हमारे जहाज़ यहाँ से ऑपरेट होंगे, कहीं भी अटैक करने के लिए जाएंगे, पाकिस्तान में जाएंगे, चाइना में जाएंगे, अफ़गानिस्तान में जाएंगे तो उनको नियरेस्ट जो एक बेस है या नियरेस्ट जो एक फ़ौजी अड्डा है वो उनके पास दस्तयाब रहना चाहिए। तो इस सूरत हाल के हिसाब से ख़ास तौर पे भारत ने ये प्लान किया था और साथ में भारत की जो तुस्सी पसंदाना अज़ाइम है कि भारत अपने आप को सुपर पावर बनता हुआ देख रहा था कि अगर अमेरिका सुपर पावर के अहदे से ख़त्म होगा तो अगली सुपर पावर भारत होगा और भारत ने इसी पॉइंट ऑफ व्यू से अपना पहला फ़ौजी अड्डा अपने मुल्क से बाहर ताजिकिस्तान के अंदर कायम किया था। अब वही फ़ौजी अड्डा बाकायदा तौर पे रोल ओवर हो गया है और उसको रोल बैक करके
واپس بھارت پہنچا دیا گیا ہے اور بھارت کے جو تسی پسندانہ عزائم تھے ان کو پیک کر دیا گیا ہے۔ اس کے پیچھے جہاں پر ہمیں رشیا اور چائنا نظر آتے ہیں، وہیں پر ہمیں پاکستان کا جو کردار ہے اس کو نہیں بھولنا چاہیے، کیونکہ پاکستان ہمیشہ سے بھارت کو عسکری محاذ کے اوپر ہزیمت پہنچانے میں اپنا کردار ادا کرتا رہتا ہے، اور یہاں پر بھی پاکستان نے اپنا کردار ادا کیا، اور خاص طور پہ چائنا نے اور رشیا نے تاجکستان کو مل کر یہ کہا کہ آپ اب جو اپنا معاہدہ ہے اس کے ساتھ، بھارت کے ساتھ باقاعدہ طور پہ آپ اس کو ایکسٹینڈ نہیں کریں گے، اور اب آپ نے اس لیز کو آگے نہیں بڑھانا، اور 2022 میں واضح طور پہ بھارت کو یہ پیغام دے دیا گیا تھا، جس کے بعد بھارت نے آہستہ آہستہ اپنی تمام تر چیزیں جو ہیں وہاں سے لپیٹنا سٹارٹ کی ہوئی تھی، لیکن اب وہ وقت آ گیا ہے کہ یکمشت تمام تر فوجی اہلکار وہاں سے بلا لیے گئے، جو انہوں نے اپنے لڑاکا طیارے وہاں پر تعینات کیے ہوئے تھے ان کو واپس بلا لیا گیا، ساتھ ہی جو وہاں پر انہوں نے اپنے گن شپ ہیلی کاپٹر رکھے ہوئے تھے ان کو واپس بلا لیا گیا ہے، اور اس وقت تاجکستان کے اندر کوئی بھی فوجی بھارتی اہلکار موجود نہیں ہے، اور تاجکستان کی باؤنڈری براہ راست پاکستان اور چائنا کے ساتھ ملنا شروع ہو چکی ہے، اور پاکستان کے جو ایک تجارتی کوریڈور ہے جو چائنا کے ساتھ سی پیک کے تحت بن رہا ہے، جس میں سینٹرل ایشیا کی طرف جانا ہے، تو اس کوریڈور کو جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا یا چیلنجز درپیش آ سکتے تھے، وہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہاں سے ختم ہو گئی ہیں۔ اب سینٹرل ایشیا پاکستان کے ساتھ مل چکا ہے، اور وہاں پر کسی بھی قسم کی بھارتی انفلوئنسز جو ہے ہمیں نظر نہیں آ رہے، اور ہماری ٹریڈ جو ہے اب سینٹرل ایشیا تک آسانی کے ساتھ جائے گی اور رشیا تک بآسانی پھیل سکتی ہے۔ تو چائنا کا کردار یہاں پر تھا اپنی ٹریڈ کے حوالے سے، اور رشیا نے اپنی وہاں پر ایئر بیس بنانی تھی، تو اس لیے بھارت کو وہاں سے نکالا، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان نے اپنا بھی آفر کر دیا ہے کہ تاجکستان کے اندر اگر تاجکستان کو کسی بھی قسم کی فوجی سپورٹ چاہیے ہو، ٹریننگ چاہیے ہو، تو پاکستان اپنا کردار ادا وہاں پر کرے گا، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان اس کی جو ویری نیکسٹ اسٹیٹ ہے آذربائیجان، وہاں پر اپنی جو خاص طور پہ جو فوجی اڈا ہے وہ قائم کرنے جا رہا ہے، جس سے ایک اور چیز جو ہے تقویت ملتی ہے کہ بھارت اب 4 اطراف سے گھیرا جا چکا ہے، یعنی ایک طرف بنگلہ دیش، دوسری جانب آذربائیجان کے اندر پاکستان کا فوجی اڈا ہوگا، تیسری طرف تاجکستان سے ان کا اپنا ہی اڈا خالی کروا لیا، چوتھی طرف پاکستان خود ہے اور چائنا موجود ہے۔ تو پاکستان، چائنا، آذربائیجان، تاجکستان، یہ تمام ملک جو ہیں یہ اب اکٹھے ہو چکے ہیں بھارت کے خلاف، اور ان کے ساتھ بیک اینڈ پہ رشیا بھی موجود ہے۔ تو یہ تمام ممالک اب اپنا ایک جوائنٹ وینچر بنا کے اپنی ایک نئی اسٹریٹجی کے تحت بھارت کو لپیٹنا شروع ہو چکے ہیں، اور مودی کی جو 56 انچ کی چھاتی ہے وہ اب کنٹرول ہونا شروع ہو جائے گی، اور اس نے جو اپنی عوام کو جو ایک بانس کے اوپر چڑھایا ہوا تھا وہ بانس سے نیچے اترنے کا وقت آ گیا ہے، کیونکہ اب شائننگ انڈیا نہیں بلکہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ویپنگ انڈیا یا کرائنگ انڈیا جو ہے اب ہونے جا رہا ہے، اور بھارت جو ہے اس کو اب کسی جگہ پر بھی جائے امان نہیں ملنے والی، کیونکہ ٹرمپ تو پہلے ہی مودی کے خلاف ہو چکا ہے، رشیا اور چائنا بھی اب آہستہ آہستہ اس کے خلاف ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ رشیا اور چائنا کے بھارت کے ساتھ صرف اس حد تک کے تعلقات ہیں کہ بھارت ایک بڑی منڈی ہے اور ان کے لیے جو اپنی مصنوعات ہیں فروخت کرنے کا ایک بڑا ملک ہے، اس کے علاوہ کسی بھی قسم کے تعلقات جو ہیں ان ممالک کے نہیں ہے۔ بھارت جو ہے اس سے پہلے رشیا سے تیل خریدتا تھا اور اپنی پروڈکٹ وہاں پر بیچتا تھا، اب لیکن پابندیوں کی وجہ سے وہ کام نہیں کر رہا، تو رشیا کا جو آخری سٹینس تھا وہ بھی بھارت کے ساتھ ختم ہو گیا ہے، تو جس کے بعد بھارت جو ہے اب ہر طرف سے دیوار کے ساتھ لگتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور کہہ سکتے ہیں کہ عالمی تنہائی کا شکار ہو چکا ہے۔ اب اس سے پاکستان کو براہ راست فائدہ کیا ہوگا؟ پاکستان کو براہ راست فائدہ یہی ہوگا کہ بھارت جو ہمیشہ سے افغانستان کو تاجکستان کے ساتھ مل کے کنٹرول کرتا تھا، اس کا جو کنٹرول ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور بھارت کے وہ جو قونصل خانے تھے جو کہ افغانستان کے اندر کام کر رہے تھے، ان کا اثر و رسوخ بھی کم ہو جائے گا، اور وہ تمام تر رول بیک ہو جائیں گے، اور افغانستان کے اندر یہ شورش ہے یا پاکستان کے خلاف ایک نفرت پیدا کرنے کا جو رجحان ہے جو بھارت نے وہاں پر قائم کیا تھا وہ ختم ہو جائے گا، اور پاکستان تاجکستان کے ساتھ براہ راست ڈیلنگ میں آ جائے گا، اور ہمارا جو تجارتی کوریڈور ہے اس کے اوپر کسی بھی قسم کی جو فوجی نقل و حرکت ہے کسی دشمن ملک کی وہ نہیں ہوگی، اور وہ تمام تر جو ہمارا کانوائے ہوگا، چیزیں ہوں گی، محفوظ طریقے کے ساتھ وہ بیرون ملک جائیں گی، اور پاکستان اس سے بھاری زر مبادلہ کمائے گا، اور پاکستان کی جو عسکری ڈپلومیسی ہے اس کی ایک واضح جیت جو ہے ہمیں نظر آئی ہے، اور پاکستان نے کر دکھایا ہے کہ بھارت اب ہم سے ہر محاذ میں پٹے گا۔ اگر وہ فضا سے آئیں گے تو ہم ان کے جہاز گرائیں گے، سمندر سے آئیں گے تو ہم ان کی نیوی کے جو ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں ان کو تباہ کریں گے، اگر زمینی فوج لے کے آئے گا تو ان کے اوپر ایسی بمباری کریں گے کہ ہمیشہ یاد رکھیں گے، اگر وہ
سفارتی محاذ کے اوپر کہیں پر بھی کوئی کام کرے گا تو اس کا بھی وہاں پر ایسا جواب دیں گے کہ بھارت کہے گا کہ پاکستان ہمیں کہیں بھی ٹکنے نہیں دے رہا، ہر محاذ کے اوپر ہمیں شکست دے رہا ہے، ہم کریں تو کرے کیا۔